وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما قال تعالى في موضع آخر النار يعرضون عليها غدوا وعشيا ويوم تقوم الساعة أدخلوا آل فرعون أشد العذاب. برادران اسلام، اسلامی ماں اور بہنوں، ساری تعریفیں کبریائی، بزرگی، بڑائی، عز و شرف، جاہ و جلال صرف اس اللہ رب العالمین کے لیے لائق و زیبا ہے جس نے اس ساری کائنات کو پیدا کیا، جس نے ساری مخلوقات کو پیدا کیا. اس اللہ کا لاکھوں کروڑوں شکر احسان ہے کہ اس نے ہم تمام کو نہ صرف یہ کہ انسان بنا کر پیدا کیا بلکہ اسلام کی عظیم دولت سے ہمیں نوازا. اس کے بعد لاکھوں کروڑوں درود و سلام نازل ہوں تمام انبیاء کرام پر، خصوصاً میرے اور آپ کے پیارے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر، جن کی محنتوں اور کوششوں سے آج دین اسلام ہم تک پہنچا ہے. حضرات، اللہ نے انسان کو دنیا میں جو پیدا کیا ہے اس کی عبادت کے لیے پیدا کیا ہے. جو انسان دنیا میں اللہ کی عبادت کرتا ہے، اللہ کی اطاعت کرتا ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت و فرما برداری کے ساتھ زندگی گزارتا ہے، تو پھر ایسے انسان کے لیے دنیا میں بھی کامیابی اور آخرت میں سب سے بڑی کامیابی ہے. اللہ نے فرمایا قرآن مجید میں، فمن زحزح عن النار وادخل الجنہ فقد فاز، کہ جو انسان جہنم سے بچا لیا گیا اور جنت میں داخل کیا گیا وہ سب سے بڑا کامیاب انسان ہے. اور جو انسان نافرمانی کرتا ہے، جو انسان اللہ کی نافرمانی کرتا ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نافرمانی کرتے ہوئے زندگی گزارتا ہے، تو پھر ایسے انسان کے لیے عذاب ہی عذاب ہے. تو ایسے انسان کے لیے کتنی جگہوں پر عذاب ہے؟ ایسے انسان جو اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی نافرمانی کرتے ہوئے زندگی گزارتا ہے تو تین جگہوں پر اس کو عذاب ملے گا. کہاں پر؟ ایک تو دنیا میں، دنیا میں بھی اللہ رب العالمین ایک نافرمان بندے کو عذاب مبتلا کرتے ہیں، اور آخرت میں جو کہ سب سے بڑا خسارے والا اس کا دن ہوگا جو نافرمانی کے ساتھ زندگی گزارتا ہے، وہاں پر تو اس کو بڑا عذاب ملے گا. اور ایک تیسری جگہ بھی ہے جہاں پر اس کو عذاب ملے گا، وہ جو کہ دنیا اس کی زندگی اور آخرت کے درمیان والی جگہ ہے، وہ ہے قبر. مرنے کے بعد انسان قبر میں جاتا ہے، قبر میں اس کو قیامت تک رہنا ہے، تو وہاں پر بھی انسان کو جو کہ نافرمانی کرتے ہوئے زندگی گزارتا ہے دنیا میں، وہاں پر بھی اس کو عذاب دیا جائے گا. اور یہ قبر کا جو عذاب ہے یہ برحق ہے، اسے اس معاملے میں کسی قسم کا کوئی شک نہیں ہے. حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں آتا ہے کہ کانا عثمان بن عفان رضی اللہ عنہ اذا توقف علی قبر بکا حتی یبل لحیته،
کہ عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب کسی قبر پر کھڑے ہوتے تو اتنا روتے اتنا روتے کہ آپ کی داڑھی بھیگ جایا کرتی تھی۔ تو عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے لوگوں نے پوچھا کہ اے عثمان، آپ کے سامنے جہنم کا تذکرہ ہوتا ہے تو آپ اتنا نہیں روتے ہیں، لیکن جب آپ کے سامنے قبر کا تذکرہ آتا ہے یا پھر آپ قبر کے سامنے کھڑے ہوتے ہیں تو اس قدر رویا کرتے ہیں، یہ کیا وجہ ہے؟ تو عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہا کرتے تھے کہ قبر آخرت کی منزلوں میں سے پہلی منزل ہے۔ جو انسان یہاں پر کامیاب ہو گیا وہ آخرت میں کامیاب، اور جو انسان اس قبر میں ناکام ہو گیا وہ آخرت میں بھی ناکام ہو گیا۔ تو اس بات کو ذہن میں رکھتے ہوئے عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ بے تحاشا رویا کرتے تھے۔ تو یہ قبر کا عذاب ہے جس کے بارے میں کسی قسم کا کوئی شک نہیں ہے۔ اور میرے بھائی، دنیا میں بہت سارے لوگ ہیں، اسلام کے نام پر اسلام قبول کرنے والے مسلمان لوگ بھی ہیں، جو احادیث کا انکار کرنے والے بھی لوگ ہیں، حدیث کا کلی طور پر انکار کرنے والے لوگ بھی ہیں، منکرین حدیث جن کو کہا جاتا ہے۔ وہ لوگ کہتے ہیں کہ دلیل کیا ہے قرآن مجید سے ہمیں بتاؤ، ہم تو حدیث کو نہیں مانتے۔ منکرین حدیث کہتے ہیں کہ ہم حدیث کو نہیں مانتے ہیں، ہم تو بس قرآن کو مانتے ہیں، قرآن سے کوئی دلیل دو جس میں یہ بتایا گیا ہو کہ قبر کا عذاب ہوگا۔ قرآن مجید میں کہیں بھی یہ نہیں بتایا گیا قبر کا لفظ استعمال کرتے ہوئے کہ قبر کا عذاب ہوگا۔ اللہ رب العالمین نے قبر کا لفظ استعمال کرتے ہوئے قبر کے عذاب کا تذکرہ قرآن مجید میں نہیں کیا، لیکن اس کا مطلب یہ نہیں کہ قرآن مجید میں کہیں بھی قبر کے عذاب کا تذکرہ نہیں ہے، ایسا نہیں ہے، بلکہ قرآن مجید میں قبر کے عذاب کا تذکرہ بہت ساری جگہوں پر اللہ رب العالمین نے جو ہے بیان فرمایا ہے، لیکن لفظ تو استعمال کر کے اللہ رب العالمین نے نہیں بتایا۔ تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ نہیں ہے تذکرہ۔ تو منکرین حدیث دعویٰ کرتے ہیں کہ قرآن سے دلیل دو، قرآن مجید میں اللہ رب العالمین نے بعض جگہوں پر اس کا تذکرہ فرمایا، جیسے جب ہم قرآن مجید کو پڑھتے ہیں سورۃ المومن میں اللہ رب العالمین نے فرمایا، فرعون جب اس کی تباہ اللہ رب العالمین نے اس کو تباہ و برباد کر دیا تو اللہ نے فرمایا النار یعرضون علیہا غدوا وعشیہ، کہ ان لوگوں پر، فرعون اور فرعون کے ساتھ جو لوگ تھے آل فرعون پر، اللہ رب العالمین صبح شام ان لوگوں پر آگ کو پیش کرے گا، ان لوگوں کو صبح شام آپ کے ذریعے آگ کے ذریعے عذاب دیا جائے گا انہیں۔ اور پھر فرمایا وَيَوْمَ تَقُومُ السَّاعَةُ، اور جب قیامت قائم ہوگی تو کہا جائے گا ادخلوا آل فرعون اشد العذاب، کہ اے فرعون اور فرعون کے لوگوں سخت عذاب میں یعنی جہنم میں داخل ہو جاؤ۔ تو پتہ چلا کہ جہنم سے پہلے صبح شام ان لوگوں کو قبر میں جو ہے آگ کے ذریعے عذاب دیا جائے گا۔ اللہ رب العالمین نے گرچہ یہاں پر قبر کا لفظ استعمال نہیں کیا، لیکن اللہ رب العالمین نے بتایا کہ ان لوگوں کو صبح شام جو ہے آگ کے ذریعے عذاب دے گا۔ تو اس آیت میں اللہ رب العالمین نے بتا دیا کہ قبر کا عذاب برحق ہے۔ اور اس کے علاوہ قرآن مجید کی ایک اور آیت ہے، اللہ نے فرمایا وَلَوْ تَرَى اِذِ الظَّالِمُونَ فِي غَمَرَاتِ الْمَوْتِ وَالْمَلَائِكَةُ بَاسِطُوا أَيْدِيهِمْ أَخْرِجُوا أَنفُسَكُمْ الْيَوْمَ تُجْزَوْنَ عَذَابَ الْهُونِ، جو فرشتے ہوں گے، جو گنہگار اور جو ہے نافرمانی کرنے والے بندے ہوں گے، ان کے پاس فرشتے آئیں گے، بہت ہی سخت فرشتے ہوں گے، بہت ہی سخت فرشتے ہوں گے، وہ فرشتے ان پر آئیں گے اور ان کی روح کو قبض کرنے کے بعد کہیں گے ان سے الْيَوْمَ تُجْزَوْنَ عَذَابَ الْهُونِ، آج تمہیں رسوائی والا تمہیں عذاب دیا جائے گا، آج تمہیں عذاب دیا جائے گا۔ قیامت کب آئے گی؟ کل آئے گی۔ آج جس دن تمہیں تمہاری موت ہو رہی ہے، تمہاری روح قبض کی جا رہی ہے، تو آج بھی تمہیں عذاب دیا جائے گا رسوائی والا۔ تو فرشتے ان سے کہیں گے الیوم تجزون عذاب الہوم۔ تو اس آیت سے بھی پتا چلا کہ جس دن روح قبض ہوگی گویا کہ اس دن یعنی قبر میں اس کو جو ہے عذاب دیا جائے گا۔ اس کے علاوہ قرآن مجید کی ایک اور آیت ہے، اللہ نے فرمایا سنعذبهم مرتين ثم يردون الى عذاب عظيم، کہ ہم انہیں دو مرتبہ عذاب دیں گے، ثم يردون الى عذاب عظيم، پھر انہیں ہم بڑے عذاب کی طرف لوٹائیں گے۔ یہ دو عذاب، بڑے عذاب سے پہلے، بڑا عذاب سے مراد جہنم، قیامت والے دن جہنم میں جو عذاب دیا جائے گا اس کو بڑا عذاب کہا جاتا ہے، لیکن اللہ نے کہا یہاں پر کہ بڑے عذاب سے پہلے ہم انہیں دو عذاب دیں گے۔ یہ دو عذاب سے مراد کیا ہے؟ مفسرین نے کہا ایک عذاب ایسے نافرمان بندوں کو دنیا میں دیا جائے گا، اور دوسرا عذاب انہیں قبر میں دیا جائے گا جو کہ جہنم میں جانے سے پہلے ہوگا۔ تو جو نافرمان بندے ہوتے ہیں، نافرمان لوگ ہوتے ہیں، انہیں تینوں جگہوں پر اللہ کا عذاب جو ہے
لپیٹ میں لے لے گا، ایک دنیا میں بھی انہیں عذاب دیا جائے گا، مختلف قسم کے عذابات میں اللہ رب العالمین مبتلا کرے گا، اور دوسرا اسے قبر میں بھی عذاب دیا جائے گا، اور تیسرا بڑا عذاب اس کو جو ملے گا، جیسا کہ اللہ نے کہا ثم يردون الى عذاب عظیم، جہنم میں بھی انہیں عذاب ملے گا۔ تو ان آیات سے، اس کے علاوہ بھی اور ہی آیات ہیں، ان آیات سے پتا چلا کہ قرآن میں بھی اس کی دلیل موجود ہے کہ قبر کا عذاب برحق ہے، قبر کا عذاب برحق ہے، اور یہ قبر کا عذاب ہوگا، اس میں کسی قسم کا کوئی شک نہیں۔ حدیث کو ہم پڑھتے ہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بنو نجار کے ایک باغ میں گئے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سواری پر تھے، خچر پر تھے، جب گئے تو دیکھا کہ کچھ قبریں ہیں وہاں پر باغ کے اندر، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا کہ یہ باغ، یہ قبریں کس کی ہیں؟ بہت پرانی قبریں تھیں، تو لوگوں نے بتایا کہ یہ جاہلیت کی قبریں ہیں، یعنی یہ کہ لوگوں نے اسلام قبول نہیں کیا تھا، شرک پر مر چکے تھے، جاہلیت پر مر چکے تھے، ایسے لوگوں کی قبریں ہیں۔ دراصل اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کچھ عذاب کی آوازیں سنی تو پوچھا کہ کن لوگوں کی قبریں ہیں، تو جواب میں لوگوں نے بتایا کہ جاہلیت میں مرے ہوئے لوگوں کی قبریں ہیں، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا میری امت کے لوگ ان قبروں میں جو ہے آزمائے جائیں گے، اور پھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اگر مجھے اس بات کا ڈر نہ ہوتا، اگر مجھے اس بات کا خدشہ نہ ہوتا کہ لوگ قبروں میں لوگوں کو دفن کرنا جو ہے چھوڑ دیں گے، تو میں جو ہے ان لوگوں کو اللہ رب العالمین سے دعا کرتا کہ اے اللہ میں جو کچھ بھی قبر کے عذاب کو سن رہا ہوں، اے اللہ انہیں بھی سنا دے۔ کیا مطلب؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خواہش تھی کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دعا کریں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو قبر کے عذاب کی آوازیں سن رہے تھے وہ آوازیں دوسرے لوگ بھی سن پائیں، لیکن ڈر تھا کہ اگر لوگ آوازیں سن پائیں گے قبر میں جو کچھ بھی عذاب ہو رہا ہے، تو پھر لوگ اپنے لوگوں کو قبروں میں دفن کرنا چھوڑ دیں۔ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خواہش تھی، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا نہیں کی، پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا تعوذوا من عذاب القبر، کہ تم لوگ قبر کے عذاب سے پناہ مانتے رہو۔ ایک اور حدیث ہے، ماں عائشہ رضی اللہ عنہا بیان کرتی ہیں کہ وہ ایک یہودی عورت کے پاس گئیں، یہودی عورت نے ماں عائشہ رضی اللہ عنہا سے کہا کہ اے عائشہ تجھے اللہ رب العالمین قبر کے عذاب سے بچا لے، تو عائشہ رضی اللہ عنہا نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے اس کا تذکرہ کیا، تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا عذاب القبر حق، کہ قبر کا عذاب برحق ہے، اور عائشہ رضی اللہ عنہا بیان کرتی ہیں کہ میں نے دیکھا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مسلسل نمازوں میں قبر کے عذاب سے پناہ مانگا کرتے تھے۔ ہم پڑھتے ہیں دعا تشہد میں اللہم انی اعوذ بک من عذاب القبر، یہ جو دعا پڑھتے ہیں اس میں قبر کے عذاب سے پناہ مانگتے ہیں۔ تو ماں عائشہ رضی اللہ عنہا بیان کرتی ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مسلسل نماز میں اس دعا کا اہتمام کرتے تھے اور قبر کے عذاب سے پناہ مانگتے تھے۔ ان آیات سے اور احادیث سے پتا چلا کہ قبر کا عذاب برحق ہے، قبر کا عذاب یقینی طور پر ہونے والا ہے، اس میں کسی قسم کا کوئی شک نہیں ہے۔ قبر کا عذاب یہ کیسے ہوگا؟ کیا قبر کے عذاب کی کیا شکلیں ہیں؟ بہت ساری شکلیں ہو سکتی ہیں، اللہ رب العالمین مختلف انداز سے لوگوں کو عذاب دے گا، لیکن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں بعض عذابات کا تذکرہ فرمایا ہمارے سامنے، جسے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ بعض لوگوں کو فرشتے جو ہتھوڑے ہوتے ہیں، لوہے کے ہتھوڑے، ان ہتھوڑوں سے جو ہے ماریں گے، مار کر کے عذاب دیں گے۔ حدیث یہ ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ایک بندہ ہوگا، جیسے ہی اسے قبر میں دفن کر دیا جائے گا، فرشتے اس کے پاس آتے ہیں اور پوچھتے ہیں، اس سے سوالات کرتے ہیں کہ تیرا رب کون ہے، تو کس کی عبادت کرتا تھا، تیرے نبی کون، اس طرح کے سوالات کرتے ہیں۔ جب بندہ ان سوالات کے جوابات دے دے گا تو اس بندے کو پہلے اس کے لیے جہنم کا دروازہ کھول کر کے بتایا جائے گا کہ دیکھو جہنم میں یہ تمہارا ٹھکانہ تھا، لیکن تم نے ایمان کو اختیار کیا اور تم نے سوالات کے جوابات دے دیے، تو تمہیں اس جگہ سے بچا لیا گیا، اور پھر اس کے لیے جنت کا جو ہے دروازہ کھول دیا جائے گا اور بتایا جائے گا کہ دیکھو یہ تمہارے لیے اب ٹھکانہ ہے۔ خوش ہو جائے گا بندہ، نیک بندہ، اور وہ کہے گا کہ کیا میں اپنے گھر والوں کو اس کی اطلاع دے دوں، کیا میں اپنے گھر والوں کو اس خوشخبری بتا دوں کہ میں نے جنت میں جگہ پا لی ہے، تو فرشتے کہیں گے کہ جو ہے آرام کرو، ذرا جو ہے انتظار کرو۔ پھر اس کے بعد جو کافر بندہ ہوگا، اس کے سلسلے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو کافر بندہ ہوگا فرشتے اس کے پاس بھی آئیں گے، سوال جواب کریں گے، لیکن وہ جواب نہیں دے گا، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ فرشتے اس ہتھوڑے سے، لوہے کا جو ہتھوڑا ہوتا ہے، اس سے اس کے دو کانوں کے درمیان ماریں گے، کہا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم،
یہ کیا مطلب دو کان سے مراد؟ یہ دو دو کان کے درمیان کیا ہے؟ ہمارا سر ہے. تو فرمایا کہ فرشتے اس کے دو کانوں کے درمیان سر کو کچلیں گے اس ہتھوڑے سے کا. یہ قبر کے ایک عذاب کا تذکرہ فرمایا. سبحان اللہ میرے بھائی، کوئی معمولی بات نہیں. اگر ہم تھوڑا سا ہمارے سر کو کوئی چیز ٹکراتی ہے، ہم تھوڑی دیر کے لیے جو ہے پریشان ہو جاتے ہیں، درد ہونے لگتا ہے، بعض اوقات لوگ بے ہوش ہو جاتے ہیں، مختلف قسم کی چیزیں تھوڑی تھوڑی سی جو ہے چیز پر، لیکن وہاں پر ہتھوڑے سے پیٹا جائے گا، بڑے زور سے اس کو مارا جائے گا، اندازہ لگائیے اس عذاب کیسا ہوگا. یہ ایک عذاب کا تذکرہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا. ایک اور عذاب جس کا تذکرہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا، وہ ہے قبر کا دبوشنا، قبر کا دبانا میت کو. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب میت کو قبر میں دفن کیا جاتا ہے، جب لوگ دفن کرنے کے بعد چلے جاتے ہیں تو جانے والے لوگوں کی قدموں کی آہٹ کو وہ سنتا ہے، اس کے بعد فرشتے اس کے پاس آتے ہیں، سوال جواب کرتے ہیں، اس کے بعد اس کے آس پاس گھومتے ہیں، اس کے پیر کے پاس پہلے آتے ہیں عذاب دینے کے لیے، تو دیکھتے ہیں کہ کوئی اس کے پاس نہ ایمان ہے نہ عمل ہے. یعنی فرشتے جو عذاب دینے کے لیے آئے، ان فرشتوں کو روکنے کے لیے عذاب سے کوئی ایمان اور عمل نہیں ہے، اس لیے کوئی چیز منع نہیں کرتی. پھر اس کے بعد وہ فرشتے اس کے ہاتھوں کے پاس آتے ہیں، وہاں پر بھی کوئی ایمان نہیں عمل نہیں روکنے کے لیے فرشتوں کو عذاب دینے سے. سر کے پاس آتے ہیں، وہاں پر بھی کچھ ایمان نہیں عمل نہیں جو کہ عذاب والے فرشتوں کو روکے. فرشتے اس سے کہتے ہیں کھڑے ہو جا. جب وہ کھڑے ہو جاتا ہے، اس سے سوالات کرتے ہیں، وہ جواب نہیں دیتا ہے، تو پھر اس کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ قبر اس کو دبوچے گی. کیسے دبوچے گی؟ قبر ایسے اس کو دبائے گی کہ اس کی جو کمر کی ادھر کی پھسلیاں ادھر اور ادھر کی پھسلیاں ادھر آ جائیں گی، اس کو پوری طرح دبا کر کے رون دے گی. یہ بتایا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم. پھر بھائیو، کوئی معمولی بات نہیں ہے قبر کا دبانا. اور یہ قبر کا دبانا اگر ہم دیکھیں تو یہ جو ہے انسان کے جو گناہ ہوتے ہیں، ان گناہوں کے اعتبار سے قبر اس کو دبائے گی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سعد بن معاذ رضی اللہ تعالیٰ جو کہ جلیل القدر صحابی ہیں، ان کے سلسلے میں بیان فرمایا کہ ھذا الذی، یہ وہ آدمی ہے، تحرک لہ العرش، جن کی جب موت ہی آئی سعد بن معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی، تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی موت کے موقع پر بیان فرمایا کہ سعد بن معاذ کی موت کے موقع پر اللہ کا عرش حرکت میں آیا، اور پھر فرمایا وفتحت لہ ابواب السماء، اور اس موقع پر ان کے لیے آسمانوں کے دروازے کھول دیے گئے، اور پھر فرمایا وشہیدہ 70,000 من الملائکہ، اور ان کے جنازے میں 70,000 فرشتے شریک ہوئے، اور پھر فرمایا لقد ضم ضمتا ثم فرج عنه. اتنا سب کچھ ان کی فضیلت بتائی گئی کہ اللہ کا عرش حرکت میں آیا اور ان کے لیے آسمان کے دروازے کھول دیے گئے، اور ان کے جنازے میں 70,000 فرشتے شریک ہوئے، اور پھر فرمایا ان کو قبر نے ہلکا سا دبایا. سعد بن معاذ اتنی بڑی فضیلت والے صحابی، قبر نے ان کو تھوڑا سا دبایا اور پھر چھوڑ دیا. بتایا اتنے بڑے صحابی ہیں. عائشہ رضی اللہ عنہا بیان کرتی ہے کہ اگر قبر کے عذاب سے کوئی بچتا، وہ جو دبوچنا ہوتا ہے، دبوچنا قبر جس کو دبوچنا کہتے ہیں، دبانا جس کو کہتے ہیں، اگر کوئی بچتا تو وہ سعد بن معاذ بچنا، ان کو بچنا چاہیے تھا، لیکن قبر نے ان کو بھی دبوچا. اب یہ دبوچنے کا جو معاملہ ہے ایمان اور عمل کے اعتبار سے، ان کے عمل کے اعتبار سے، علماء نے اس میں مختلف قسم کی باتیں بتائیں کہ جو نیک اور مؤمن ہوگا اس کو بھی قبر دبائے گی، کوئی بھی نہیں بچے گا اس سے، ہر کسی کو قبر دبائے گی. جو مؤمن صالح ہوگا اس کو بھی قبر دبائے گی. کس طرح دبائے گی؟ علماء نے بتایا اس کے تعلق سے کہ جب کوئی ماں اپنے بچے کو کھوتی ہے، بچہ اس کا گم ہو جاتا ہے، اس کو تلاش کرتی ہے ماں، تو تلاش کرنے کے بعد اس کو بچہ اچانک سے مل جاتا ہے، تو ماں محبت سے اپنے بچے کو کس طرح زور سے لپیٹ لیتی ہے، تو اس طرح سے ایک مومن اور صالح جو ہے آدمی کو قبر اس طرح سے جو ہے دبوچ لے گی. اور یہ جو دبوچنا ہوگا مختلف قسم کی آرا ہیں کہ چھوٹے چھوٹے ان سے گناہ اگر کی ہو گئے ہوں تو اس کی وجہ سے ہوگا، لیکن بعض علماء نے کہا کہ نہیں، قبر اس کو محبت کی وجہ سے جو ہے دبوچ لیتی ہے. جیسے ماں اپنے بچے کو گم ہو جانے کے بعد جب ملتا ہے تو دبوچتی ہے، اس طرح سے قبر اس کو محبت سے تھوڑا سا دبوچتی ہے لیکن پھر اس کو چھوڑ دیتی ہے، اس کے لیے قبر وسیع ہو جائے گی، کشادہ ہو جائے گی. لیکن اگر کوئی مسلمان بھی ہوگا، مشرکین کفار کی تو بات چھوڑیے، ان کو تو اس طرح دبائے گی قبر کے ان کی پھسلیاں ادھر سے ادھر ہو جائیں گی، لیکن مسلمان ہی گرچے ہو لیکن اس نے بہت سارے بڑے بڑے گناہ کیے ہوں، تو ان کے عمل کے اعتبار سے قبر اس کو دبائے گی. یہ
کس طرح دبائے گی کہ بعض کو جو ہے اس طرح دبائے گی کہ تکلیف ہوگی، بعض کو بہت زیادہ تکلیف ہوگی، وہ ان کے عمل کے اعتبار سے ہوگا، لیکن یہ قبر کا دبانا یہ حق ہے اور یہ ہوگا۔ غرض یہ کہ میرے بھائیو، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے قبر کا جو دبانا ہے اس عذاب کا بھی تذکرہ فرمایا۔ ایک اور عذاب کا تذکرہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، وہ ہے سانپوں اور بچھوؤں کا تذکرہ فرمایا۔ قبر میں جن سانپوں اور بچھوؤں سے عذاب دیا جائے گا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ وہ جو سانپ اور بچھو ہوں گے ان کا جو زہر ہوگا، اگر وہ سانپ اس دنیا میں ایک مرتبہ بھی اگر ڈسیں گی، اس دنیا میں ایک مرتبہ بھی اگر پھنکار ماریں گی، تو اس زمین پر اس زہر کی وجہ سے کہیں بھی گھاس پھوس نہیں ہوئے گی، اتنے زہریلے وہ سانپ اور بچھو ہوں گے، اور وہ ان سانپوں اور بچھوؤں کے ذریعے جو ہے اسے عذاب دیا جائے گا۔ یہ بچھو اور سانپ اس کو ڈستے رہیں گے قیامت تک۔ اور ان سانپوں اور بچھوؤں کے بارے میں ایک بات اور کہی گئی، وہ یہ کہ جو اس طرح کے نافرمان لوگ ہوں گے، جو کافر مشرک جو نافرمان لوگ ہوں گے، ایسے ایک آدمی پر 99 سانپوں کو مسلط کر دیا جائے گا، 99 سانپوں کو مسلط کر دیا جائے گا، اور ہر سانپ کے 70 منہ ہوں گے بتایا۔ تو ان سانپوں اور بچھوؤں کے ذریعے اسے عذاب دیا جائے گا، اور قیامت کے سانپ اور بچھو اسے ڈستے رہیں گے۔ یہ قبر کے عذابات کا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے تذکرہ فرمایا۔ یہی نہیں، ہو سکتے ہیں اور بھی ہوں گے جنہیں اللہ رب العالمین جن عذابات کے ذریعے جو ہے ایک نافرمان بندے کو جو ہے عذاب دے گا۔ ہمیں چاہیے کہ ہم ہمیشہ اللہ رب العالمین سے قبر کے عذاب سے پناہ مانگتے رہیں۔ میرے بھائیو، آئیے میں آپ کے سامنے بعض ایسے لوگوں کا تذکرہ کروں جو قبر کے عذاب سے محفوظ رہیں۔ تو سب سے پہلے انبیاء کرام ہیں۔ انبیاء کرام بالکل قبر کے دبوچنے اور جو ہے قبر کے عذاب سے محفوظ رہیں گے، اس میں کسی قسم کا کوئی شک نہیں۔ اور ان کے بعد شہداء ہیں، شہداء بھی جو اللہ کی راہ میں شہید ہوتے ہیں، اللہ کی راہ میں اپنی جان جو ہے دے دیتے ہیں، شہید ہوتے ہیں، ایسے لوگ بھی جو ہے قبر کے عذاب سے محفوظ ہوتے ہیں۔ جو لوگ اللہ کی راہ میں شہید ہوتے ہیں ان کے سلسلے میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ انہیں کچھ انعامات ملیں گے۔ کیا انعامات ملیں گے؟ وہ اللہ کی راہ میں شہید ہوا، مسلمانوں کی جان کی حفاظت کرتے ہوئے، مسلمانوں کا دفاع کرتے ہوئے، حالات ایسے آ گئے، اتنے مجبور ہو گئے کہ انہیں اپنی جان بچانے کے لیے لڑنا پڑا، اپنی جان کی دفاع کرنے کے لیے اس نے جو ہے اللہ کی راہ میں وہ جو ہے شہید ہو گیا، تو اس کا خطرہ، خون کا خطرہ زمین پر گرنے سے پہلے اللہ رب العالمین اس کو معاف کر دے گا، اور جہنم میں اس کی جو جگہ تھی اس جگہ سے اس کو بچا لیا جائے گا، جنت میں اس کے لیے جگہ بنائی جائے گی، اسے قبر کے عذاب سے جو ہے اسے جو ہے بچا لیا جائے گا، اور اس کے سر پر ایک تاج پہنایا جائے گا۔ کیا تاج ہوگا؟ اس تاج پر جو ہے بتایا گیا کہ اس تاج پر جو ہیرے جواہرات ہوں گے وہ ایک ہیرے کی قیمت، یہ جو دنیا ہے، یہ دنیا میں جو کچھ بھی ہے ان ساری چیزوں سے مہنگی ہوگی، اور اس کے علاوہ اسے اس کے اپنے خاندان میں سے، اپنے لوگوں میں سے 70 لوگوں کے لیے سفارش کرنے کی اسے جو ہے اجازت دی جائے گی۔ یہ جو ہے بتایا گیا ایک شہید کے تعلق سے۔ تو غرض یہ کہ شہید کو بھی قبر کے عذاب سے بچا لیا جائے گا۔ اور اس کے علاوہ توحید ایک بہت بڑی چیز ہے جس سے انسان کو جو ہے جہنم سے جو ہے قبر کے عذاب سے محفوظ کیا جائے گا۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں فرمایا، ان الذین قالوا ربنا اللہ ثم استقاموا تتنزل علیہم الملائکہ۔ یہ جو آیت ہے، اس آیت کے سلسلے میں مفسرین نے دو باتیں بتائیں۔ وہ یہ کہ جو لوگ یہ کہتے ہیں ربنا اللہ، کہ میرا رب اللہ ہے، اللہ پر ایمان لاتے ہیں، ثم استقاموا، پھر اس پر جم کر رہتے ہیں، یعنی توحید پر جم کر رہتے ہیں، کبھی شرک نہیں کرتے، کبھی بدعات نہیں کرتے، کبھی کفریہ کوئی کام نہیں کرتے، بلکہ توحید پر استقامت سے رہتے ہیں، ایسے لوگوں کے سلسلے میں اللہ نے فرمایا تتنزل علیہم الملائکہ، ملائکہ ان کے پاس آئیں گے، ایسے بندوں کے پاس آئیں گے جو کہ نیک فرشتے، نیک بندے ہوں گے، تو نیک فرشتے بالکل اچھی شکل میں آئیں گے اور کہیں گے اللہ تخافو، تمہیں ڈرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، ولا تحزنو، اور تمہیں گھبرانے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، وَأَبْشِرُوا بِالْجَنَّةِ الَّتِي كُنْتُمْ تُوعَدُونَ، تمہیں اس جنت کی خوشخبری دی جا رہی ہے جس کا تم سے دنیا میں وعدہ کیا جاتا تھا۔ نَحْنُ أَوْلِيَاؤُكُمْ فِي الْحَيَاةِ الدُّنْيَا وَفِي الْآخِرَةِ، شاید آپ گھبرا رہے ہیں کہ آپ اپنے بیوی بچوں کو چھوڑ کر جا رہے ہو، اپنے ماں باپ کو چھوڑ کر جا رہے ہو، اپنے گھر والوں کو چھوڑ کر جا رہے ہو، ڈرنے کی کوئی ضرورت نہیں، ہم آپ کے ساتھ ہیں، دنیا میں بھی ہم آپ کے ساتھ ہیں، آخرت میں بھی ہم آپ کے ساتھ رہیں گے، تسلی دیتے ہوئے فرشتے یہ بات کہیں گے۔ تو مفسرین نے کہا کہ جو قبر کے فرشتے ہیں وہ فرشتے بھی یہ بات کہیں گے کہ ہم آپ کے ساتھ ہیں، ہم جو ہے آپ کا ساتھ دیں گے، آپ کو گھبرانے کی ضرورت نہیں، آپ کو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں، فرشتے تسلی دیں گے اور انہیں جو ہے قبر کے عذاب سے بچا لیا جائے۔
تو توحید ایک بہت بڑی چیز ہے، توحید کو اختیار کرنا، مرتے دم تک شرک سے بچنا، کفر سے بچنا، شرکیہ جتنے بھی کام ہیں، جتنے بھی قسمیں ہیں، ان ساری چیزوں سے بچنا، یہ توحید پر استقامت ہے۔ توحید پر جو لوگ استقامت سے قائم رہتے ہیں، ایسے لوگوں کو اللہ رب العالمین قبر کے عذاب سے جو ہے بچا لے گا۔ اور اس کے علاوہ جو لوگ دنیا میں اللہ رب العالمین سے ڈرتے ہوئے زندگی گزارتے ہیں، حرام چیزوں سے بچتے ہوئے زندگی گزارتے ہیں، حرام کاموں سے بچتے ہوئے زندگی گزارتے ہیں، حرام کھانے سے بچتے ہوئے زندگی گزارتے ہیں، حرام دیکھنے سے بچتے ہوئے زندگی گزارتے ہیں، حرام سننے سے دیکھیے آج معاشرے میں دیکھیے آپ کہ جو ہے سود کتنا عام ہے، لوگوں میں جو ہے سود ربا کا معاملہ کتنا عام ہے، کتنے لوگ ہیں جو ربا کے معاملے میں جو ہے بچے ہوئے ہیں، اور کتنے لوگ سود کے کاروبار میں جو ہے پھنسے ہوئے ہیں۔ میرے بھائیو، یہ حرام کی کمائیاں ہیں، یہ حرام کے کھانے ہیں جو کہ انسان کو جو ہے عذاب میں مبتلا کریں گے۔ اور جو لوگ دنیا میں حرام چیزوں سے بچتے ہوئے، اللہ سے ڈرتے ہوئے زندگی گزارتے ہیں، اللہ نے ان لوگوں کے سلسلے میں فرمایا وَأَنْجَيْنَا الَّذِينَ آمَنُوا وَكَانُوا يَتَّقُونَ، کہ ہم وہ لوگ جو دنیا میں تقوی کی ساتھ زندگی گزارتے تھے، اللہ سے ڈرتے ہوئے زندگی گزارتے تھے، ہم انہیں ہر قسم کے عذاب سے بچا لیں گے، چاہے وہ جہنم کا عذاب ہو، قبر کا عذاب ہو، دنیا کا عذاب ہو، ہر قسم کے عذاب سے ہم انہیں بچا لیں گے، جو لوگ دنیا میں تقوی کے ساتھ زندگی گزارتے تھے۔ حلال کا ایک روپیہ بھی اگر ہمیں ملتا ہے حرام کے 100 روپیوں کے مقابلے میں، ہم اس ایک روپیے کو اختیار کریں، یہ تقوی ہے، حرام کے چیزوں میں ہرگز نہ پڑیں، ہم حرام سے بچ کر زندگی گزارے۔ میرے بھائیو، یہ دنیا ابدی چیز، یہ ابدی جگہ نہیں ہے، ہمیشہ ہمیشہ کے لیے ہمیں یہاں پر رہنا نہیں ہے، کچھ دن کی زندگی ہے، 60 سال، 70 سال یا 100 سال، کس کچھ ہی سالوں کے لیے ہم دنیا میں زندگی گزاریں گے، ہمیشہ کے لیے ہمیں یہاں پر رہنا نہیں ہے۔ تو پھر ایسی جگہ جہاں پر کچھ دن کے لیے ہمیں رہنا ہے، کیوں ہم حرام چیزوں میں پڑے، کیوں ہم اللہ کی نافرمانی کرتے ہوئے زندگی گزاریں، جو کہ ہمیں جو ہے تباہ و برباد کرنے والی ہے۔ تو غرض ہے کہ میرے بھائیو، اللہ سے ڈرتے ہوئے تقوی کے ساتھ ہمیں زندگی گزارنا چاہیے۔ اور اس کے علاوہ ایک اور چیز جو ہمیں قبر کے عذاب سے بچائے گی، ایک اور عبادت نماز ہے۔ نماز کے سلسلے میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اذا اتی من قبل یدیہ من قبل رجلیہ دفعہ مشیہ الی المساجد، جو لوگ نمازوں کو چل کر آتے ہیں، مساجد کی طرف آتے ہیں، جب فرشتے ان کے پیروں کے پاس جائیں گے انہیں عذاب دینے کے لیے، تو وہ پیر اس کے دونوں کہیں گے کہ یہ بندہ نماز کو جا رہا تھا مسجد کی طرف، یہ بندہ نماز پڑھ رہا تھا، تو تم عذاب نہیں دے سکتے، تو فرشتے عذاب نہیں دیں گے، وہ بندہ قبر کے عذاب سے بچ جائے گا۔ نماز کی فضیلت اور اس کے تعلق سے بہت ساری باتیں ہو سکتی ہیں، میں یہاں پر بس ایک ہی بات بتا رہا ہوں قبر کے تعلق سے، کہ قبر کے عذاب سے بچنے کی حدیث جو آئی ہے کہ بندہ ایک نماز کے لیے اٹھ کر آتا ہے، صبح سویرے آتا ہے، دوسری نمازوں کے لیے آتا ہے، چل کر آتا ہے، نماز پڑھتا ہے، جاتا ہے، تو یہ پیر جس سے ہم چل کر آتے ہیں، یہ پیر اس کے لیے قبر میں عذاب سے بچنے کا ذریعہ بنے۔ اور اس کے علاوہ زکوٰۃ، جب فرشتے اس کے ہاتھوں کے پاس آئیں گے عذاب دینے کے لیے قبر میں، تو یہ ہاتھ روک دیں گے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وَإِذَا أُتِيَ مِن قِبَلِ يَدَيْهِ دَفَعَتْهُ الصَّدَقَةُ، جب فرشتے اس کے ہاتھوں کے پاس آئیں گے عذاب دینے کے لیے، تو یہ ہاتھ جس سے ہم زکوٰۃ دیتے تھے، یہ ہاتھ جس سے ہم صدقہ و خیرات کرتے تھے، کوئی ضرورت نہیں اس بات کی کہ ایک آدمی کے پاس بہت زیادہ مال ہو تو وہ زکوٰۃ دے اور اسی کے لیے جو ہے کچھ اجر ملے گا، ایسا نہیں ہے۔ زکوٰۃ جس پر فرض ہے وہ زکوٰۃ دے، اور جس پر زکوٰۃ فرض نہیں وہ صدقہ و خیرات کرتا رہے، صدقہ و خیرات کرنے والے بندے بھی قبر کے عذاب سے محفوظ رہیں گے۔ میرے بھائیو، ہماری کمائی جتنی بھی ہو سکتی ہے، بہت کم بھی ہو سکتی ہے، لیکن ہم اپنی کمائیوں میں سے ایک حصہ صدقہ و خیرات کے لیے بھی نکالیں، صدقہ و خیرات کرتے رہیں، اس سے دنیا کی پریشانی سے بھی بچیں گے، قبر کے عذاب سے بھی بچیں گے، اور آخرت میں بھی ہمارا مقام اونچا ہوگا اور ہم جہنم سے بھی بچیں گے۔ میرے بھائی، غرض یہ کہ جو ہے زکوٰۃ اور صدقہ و خیرات کرنے کی فضیلت یہاں پر بتائی گئی۔ اور ایک بات، روزہ، الصوم جنۃ من عذاب اللہ، کہا گیا کہ روزہ اللہ کے عذاب سے بچنے کا ایک ذریعہ بنے گا۔ فرض روزہ تو ہے ہی، اس کے علاوہ نوافل روزوں کا بھی اہتمام کرنا چاہیے، اور اس کے علاوہ قرآن کی تلاوت ہے۔ فرمایا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فَإِذَا أُوتِيَ مِن قِبَلِ رَأْسِهِ دَفَعَتْهُ تِلَاوَةُ الْقُرْآنِ، جب فرشتے اس کے سر کے پاس آئیں گے عذاب دینے کے لیے قبر میں، تو تلاوت قرآن وہ چونکہ کیا کرتا تھا، اس کو جو ہے روک دیا جائے گا کہ یہ بندہ دنیا میں قرآن کی تلاوت کرتا تھا، اس کو عذاب نہیں دیا جائے گا، عذاب نہیں دیا جائے گا، کیونکہ وہ دنیا میں قرآن کی تلاوت کرتا تھا۔ کتنے لوگ قرآن کی تلاوت کرتے ہوں گے دنیا میں، کتنے لوگوں کو قرآن پڑھنا آتا ہوگا۔ میرے بھائیو، عمر کی کوئی قید نہیں ہے، کہ ہم کتنی بھی عمر کے کیوں نہ ہوں، ہمیں قرآن سیکھنا اور پڑھنا چاہیے۔
قرآن جو ہے کسی سے جو ہے اس سے چھوٹ نہیں ہے, ہر مسلمان کو قرآن پڑھنا جو ہے سیکھنا چاہیے, اس کی تلاوت کرنا چاہیے, ہر مسلمان کو کرنا چاہیے. یہ قرآن ہمیں دنیا میں بھی کامیابی دے گا, قبر میں بھی عذاب سے بچا لے گا, اور آخرت میں بھی یہ ہمارے جو ہے کامیابی کی جو ہے ضامن ہوگا. اس بات کا ہمیں خیال رکھنا چاہیے. قرآن مجید ویسے بھی پوری قرآن کی تلاوت قبر کے عذاب سے جو ہے بچنے کا ایک سبب بنے گا. اس کے علاوہ خصوصی طور پر سورۃ الملک کے سلسلے میں کہا گیا کہ سورۃ الملک جو آدمی پڑھتا ہے, جو فرشتہ چاہے اس کے پیر کے پاس سے آئے, ہاتھ کے پاس سے آئے, اس کے پیٹ کے پاس سے آئے, کہیں سے بھی آئے فرشتہ, اس سے کہا جائے گا, یہ سارے اعضاء اس سے کہیں گے کہ تم اسے عذاب نہیں دے سکتے کیونکہ یہ بندہ دنیا میں سورۃ الملک کی تلاوت کرتا. سورۃ الملک کی فضیلت آئی, اور خصوصی طور پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی بتایا کہ جو آدمی رات میں سورۃ الملک کی تلاوت کرتا ہے اس نے بہت عمدہ کام کیا, اس نے بہت بڑا کام کیا. تو سورۃ الملک کی جو ہے ہمیں جو ہے تلاوت کرتے رہنا چاہیے. تو یہ بات ہمیں معلوم ہوئی. اور اس کے علاوہ صلہ رحمی کا جو ہے ہمیں اختیار کرنا چاہیے, رشتوں کو جوڑنے کا کام کیجئے, رشتوں کو توڑنے سے بچیے. جتنے اسباب ہو سکتے ہیں رشتوں کو توڑنے کے ان سب کو ختم کیجئے. آپس میں نفرت ہو سکتی ہے, دشمنیاں ہو سکتی ہیں, کاروبار کی یا فلاں فلاں کوئی بھی مسئلہ ہو سکتا ہے, ان ساری چیزوں کو توڑ کر کے رشتوں کو قریب کرنے کی ہمیں کوشش کرنا چاہیے. اور جو بندہ رشتوں کو قریب کرنے کی کوشش کرتا ہے, صلہ رحمی اختیار کرتا ہے, رشتہ داروں کے ساتھ اچھا سلوک کرتا ہے, ایسے بندے کو بھی قبر کے عذاب سے جو ہے بچا لیا جائے گا. اور اس کے علاوہ ایک اور حدیث آتی ہے, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, ما من مسلم يموت يوم الجمعہ و لیلۃ الجمعہ الا وقاه اللہ فتنۃ القبر, کہ جو بندہ جمعہ کے دن یا جمعہ کی رات میں, جمعہ کے دن میں یا جمعہ کی رات میں ایمان کی حالت میں مومن بندہ ہے, صالح بندہ ہے, جمعہ کے دن میں یا جمعہ کی رات میں اگر اس کی موت آتی ہے تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس نیک بندے کو بھی جو ہے قبر کے عذاب سے جو ہے بچا لیا جائے گا. یہ حدیث آئی. اور اس کے علاوہ ایک اور حدیث آتی ہے, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, من قتلہ بطنہ لم يعذب فی قبرہ, کہ جو بندہ قبر عذاب یعنی پیٹ کی تکلیف کی وجہ سے, پیٹ کی پریشانی, پیٹ کی بیماریوں کی وجہ سے کئی لوگوں کی موت ہوتی ہے, تو جو لوگ جن لوگوں کو پیٹ کی شکایت تھی, پیٹ کی بیماری کی, اور وہ اس کی موت پیٹ کی بیماری کی وجہ سے اگر آ گئی تو اللہ رب العالمین جو ہے اسے بھی جو ہے قبر کے عذاب سے بچا لے گا, یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا. اور اس کے علاوہ کوئی بچہ ہے, چھوٹا بچہ ہے, بالغ نہیں ہے, چھوٹا بچہ ہے, یا پھر دماغی طور پر کوئی آدمی ہے وہ جو ہے پاگل ہے, تو اسے بھی جو ہے قبر کے عذاب سے جو ہے بچا لیا جائے گا, یہ حدیث میں آیا. اور اس کے علاوہ ایک آخری بات وہ یہ ہے کہ جو لوگ دنیا میں قبر کے عذاب سے پناہ مانگتے ہیں, خصوصی طور پر جو لوگ دنیا میں بار بار قبر کے عذاب سے پناہ مانگتے رہتے ہیں, ایسے لوگوں کو بھی قبر کے عذاب سے بچا لیا جائے گا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کتنی مرتبہ کہا, کئی مناسبہ سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ قبر کے عذاب سے پناہ مانگتے رہو. سورج گرہن کا جب موقع آتا, سورج گرہن, چاند گرہن کا موقع, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس دن بھی کثرت سے جو ہے قبر کے عذاب سے پناہ مانگتے تھے, نمازوں میں قبر کے عذاب سے پناہ مانگتے تھے. اور کہا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ آپ بار بار قبر کے عذاب سے پناہ مانگتے رہو کیونکہ قبر کا عذاب برحق ہے. جو لوگ مستقل قبر کے عذاب سے پناہ مانگتے رہتے ہیں, ایسے لوگوں کو بھی قبر کے عذاب سے بچا لیا جائے. تو غرض یہ کہ میرے بھائیو, قبر کا عذاب برحق ہے, یقینی طور پر قبر کا عذاب ہوگا ان لوگوں کو جو لوگ دنیا میں نافرمانی کے ساتھ زندگی گزارتے ہیں, اس میں کسی قسم کا کوئی شک نہیں. دنیا میں لوگ مختلف قسم کے جو ہے اعتراض کرنے والے بھی ملیں گے, کہیں گے کہ کیسے عذاب ہوگا, انسان تو مر جائے گا دنیا میں, اس کی جو ہے جسم گل سڑ جائے گا, اس کی تو بس ہڈیاں رہیں گی, کیسے اس کو عذاب دیا جائے. بھئی اس کا تعلق غیب سے ہے, ہم نہیں جانتے کیسے اس کو عذاب دیا جائے گا. مختلف قسم کے اس کے جوابات ہو سکتے ہیں, لیکن اس کے باوجود, ان سارے سوالات جوابات میں جانے کے باوجود, ہم اس کے جانے کے بجائے ہم بس اللہ نے کہا, قرآن مجید نے کہا, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بتا دیا کہ قبر کا عذاب ہوگا, اور یہ کیسے ہوگا یہ اللہ بہتر جانے, ہم کو اس سے کیا لینا دینا, ہم کیوں اس کے جو ہے گہرائی میں جائیں. ہم کو بس اتنا جاننا ہے کہ اللہ نے کہا مان لو, نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا مان لو. مختلف قسم کے غلط قسم کے جو ہے خیالات میں, جو اعتراضات میں ہمیں جانے کی ضرورت نہیں ہے. جب غیب کا کوئی بات, کوئی مسئلہ آتا ہے, غیب کے تعلق سے کوئی بات کہی جاتی ہے, تو اسے ہمیں قبول کر لینا چاہیے. مومنین کی صفات جو سورہ بقرہ میں بتائی گئی, اللہ رب العالمین نے سورہ بقرہ کی ابتدائی آیت میں بیان فرمایا, الذین یؤمنون بالغیب, کہ مومنین کی صفت یہ بتائی گئی کہ وہ غیب پر ایمان رکھیں. کسی بھی تعلق سے غیب کی کوئی بھی بات بتائی گئی, دجال آئے گا, ہم دیکھیں گے نہیں دیکھیں ہم کو نہیں پتہ, لیکن دجال آئے گا, اس پر ہمارا ایمان ہونا چاہیے. یاجوج ماجوج آئیں گے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا, اللہ نے قرآن مجید میں اس کا تذکرہ فرمایا,
इसका ताल्लुक गैब से हम नहीं जानते, आएंगे, हमें ईमान रखना है, क़यामत आएगी, गैब किसका ताल्लुक है हम नहीं जानते कि वो आएगा या नहीं आएगा, हम अपनी आंखों से अभी हमारी ज़िंदगी में देखेंगे या नहीं हमको नहीं पता, लेकिन हमें ईमान रखना चाहिए कि आएगी क़यामत का दिन जो है, ज़रूर आएगा क़यामत का दिन। इस सारी चीज़ों पर जो भी गैब की बातें होती हैं जिसे हम ना देख सकते हैं ना सुन सकते हैं, ऐसी बहुत सारी चीज़ें हो सकती हैं, उस पर हमारा ईमान रखना ज़रूरी है मेरे भाई। तो एतराज़ात की जो कोई बात नहीं है, हमें जो है कब्र की जो भी चीज़ें होती हैं उस पर जो है हमें ईमान रखना चाहिए, और उससे बचने की, कब्र के अज़ाबात से बचने की जो भी सूरतें बताई गई हैं उनको इख्तियार करना चाहिए। मेरे भाई ये जो कब्र कहाँ पर है, इंसान पूरी ज़िंदगी जो है जिस ज़मीन पर वो रहता है, जिस घर में रहता है, उस घर को बसाने के लिए, उस घर में रहने वाले लोगों की ज़िंदगियाँ बसाने के लिए बस पूरी ज़िंदगी लगा देता है। हर इंसान के मान लीजिए कि दो घर होते हैं यहाँ पर, एक तो ज़मीन के ऊपर है, एक ज़मीन के नीचे। इंसान अगर पूरी ज़िंदगी ज़मीन के ऊपर वाले घर को बसाने के लिए अगर लगा दे तो ज़मीन के नीचे, उसके कदमों के नीचे ही है, कहीं दूर भी नहीं है, कब्र उसके कदमों के नीचे ही है, वहाँ पर उसको जाना है, इसमें किसी किस्म का कोई शक नहीं। दुनिया में इंसान हर चीज़ का जो इनकार कर लिया, अल्लाह का भी इनकार किया, नबी का, हर चीज़ का इनकार किया, मौत का कोई इनकार नहीं किया, और मरने के बाद उसको उस कब्र में ज़रूर जाना है, उसको मालूम है। अगर उसके बावजूद भी अगर हम उसकी तैयारी नहीं करेंगे तो ये हमारे लिए बहुत ही अफसोस का बाइस होगी। गर्ज़ ये कि मेरे भाई हम अपनी ज़िंदगी इस कोशिश में जो है लगाएं कि हम अल्लाह को राज़ी करें, हम कब्र के अज़ाब से बचें, हम जहन्नम के अज़ाब से भी बचें, और ज़िंदगी अल्लाह को राज़ी करने के लिए हम पूरी ज़िंदगी गुजारें तो अल्लाह रब्बुल आलमीन हमें हर किस्म के अज़ाब से बचाएगा। रब्बुल आलमीन से दुआ है कि अल्लाह ताला हम सबको कब्र के अज़ाब से बचने की तौफीक नसीब फरमाएँ। अल्लाह हम सब के जो भी नेक आमाल हैं अल्लाह हमारे आमाल को कबूल फरमा। अल्लाह हमें हर किस्म के जो भी गुनाह हैं, महर्रमात हैं, शिर्क बिदआत वगैरह सारी चीज़ों से बचते हुए ज़िंदगी गुजारने की तौफीक नसीब फरमा। अल्लाह हमें कब्र के अज़ाब से बचा ले, अल्लाह हमें जहन्नम के अज़ाब से बचा ले, अल्लाह हमारे गुनाहों को माफ़ फरमा। रब्बुल आलमीन हम में से जो भी बीमार हैं अल्लाह उन्हें शिफा कामिला और आजिला अता फरमा। अल्लाह जिनके घर में जो भी परेशानियाँ हैं अल्लाह सबकी परेशानियों को दूर फरमा। अल्लाह जो भी कर्ज़दार हैं अल्लाह उनके कर्ज़ों को आसानी से अदा करने के असबाब मुहैया फरमा। अल्लाह हमारे मरहूमीन की मगफिरत फरमा। रब्बुल आलमीन जब तक हम दुनिया में रहें किताब व सुन्नत के मुताबिक ज़िंदगी गुजारने की तौफीक नसीब फरमा। जब मौत आए खातिमे बिल खैर फरमा। आमीन वाखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम व तुब अलैना इन्नका अंतत तव्वाबुर रहीम बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।